علم کی ترقی ذہنی وسعت کے لیے جن کا ذہن کمزور ہو وہ یہ آیت دن میں 21 مرتبہ پڑھیں اور دودھ پر دم کریں اور وہ دودھ پی لیں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ ان کے علم میں اضافہ کرے گا اور کمزور ذہن والوں کو اللہ تعالیٰ ذہن میں وسعت دے گا، ذہنی طاقت دے گا انشاءاللہ۔ سورہ طہٰ آیت نمبر 25-28، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ If anyone recite this verse 21 times after the Salah of Fajr, then he will progress in learning and have enlarged wisdom. Recite this verse 21 times and blow on milk and drink it.